क़िससुल अंबिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता क़िस्त का इख्तिताम हमने सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह और जावेद गामदी साहिब की तरफ से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की बाबत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा होने के उमूमी ख्याल से हटकर दलाइल पेश करने से किया था। जाहिर है ये बड़ा अहम मौजू है और हमारी कोशिश है कि इस्लामी स्कॉलर्स के जो मुख्तलिफ नुक्ता है नज़र इस बारे में मौजूद हैं उन्हें मिनो अन आपके सामने रखा जाए ताकि हकीकत की तह तक पहुंचने में आसानी रहे। वरना तो हमारे पास कोई ऐसा पैमाना मौजूद नहीं कि हम इन नाजुक मामलात पर कोई ठोस और हतमी राय दे सकें। आज हम इस दिलचस्प गुफ्तगू को जारी रखते हुए बात को आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 8वीं किस्त। उम्मुल बशर हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदाइश से मुताल्लिक दीगर मज़ाहिब की कुतुब में दर्ज हवालों और इसी तनाजुर में एक दो आयात कुरानी के अलावा इस ज़िम्न में बयान की जाने वाली अहादीस का निचोड़ पेश करते हुए जनाब जावेद गामदी कहते हैं कि इस वाक़े यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी के रावी सिर्फ एक सहाबी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। उनके अलावा किसी दूसरे सहाबी से ये रिवायत बयान नहीं हुई। यूं लगता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महफिल में सामईन को इस अम्र की नसीहत कर रहे थे कि वो अपनी बीवियों से अच्छा सलूक करें, उनसे खैर खाही करें, उनके साथ गुजारा करें, इसको बहुत ज्यादा कानून कायदे के मुताबिक ढालने की कोशिश ना करें, उनके साथ हिकमत के साथ बर्ताव करें और अगर कभी बीवी मसाइल पैदा करने लगे, मुंह बिसोरने लगे, बिला वजह शुकूक शुबहात और शिकवे शिकायत करने लगे तब भी बहुत प्यार से उसको समझाने की कोशिश की जाए। चुनाचे इस ज़िम्न में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी की नफ्सियात को पसली से तशबीह दी कि अगर पसली को बिल्कुल सीधा करने की कोशिश की जाए यानी उसके साथ खालिसतन कायदे कानून वाला बर्ताव किया जाए और उसे 100% ताबे रखने की कोशिश की जाए तो वो टूट जाएगी, यानी मियाँ बीवी के दरमियान तलाक वाक़े हो जाएगी। जाहिर है किसी खास मौके पर लोगों को समझाने के लिए ये बहुत खूबसूरत मिसाल है। ऐसी मिसालें कुरान और हदीस में जगह जगह आई हैं और इनसे मुराद हमेशा इनके बामुहावरा अदबी मानी ही होते हैं। इस ज़िम्न में एक बात को मुख्तलिफ रावियों ने मुख्तलिफ तरीकों से बयान किया है। वो पसली से पैदा हुई हैं, या औरत पसली से पैदा की गई है, या औरतें पसली से बनी हैं, या औरतें पसली की मानिंद हैं। इस आखिरी रिवायत ने जो सही मुस्लिम किताबुर रज़ा में बयान हुई है ये बात यूं कही है, इन्नल मरअता कज़्ज़िल। इसने बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी। लगता है कि असल अल्फाज यही थे। बाकी रावियों ने अपने फहम और ज़ौक़ की बिना पर अलग पैराए इख्तियार किए। वैसे बाकी फिक्रों को भी अगर गौर से देखा जाए तो साफ मालूम होता है कि बात बतौर मिसाल कही जा रही है, क्योंकि इनमें से किसी रिवायत में भी पहली खातून यानी हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं। इसमें मरआ यानी हर औरत और औरतों की पूरी सिन्फ का बयान है और ये हकीकत हर कसो नाकस पर वाज़ेह है कि औरतें पसली से नहीं बल्कि मर्दों की तरह तख्लीक के तमाम मराहिल से गुजरती हैं। बस दर्ज बाला बहस से ये साबित होता है कि ईसाईयत और यहूदियत के बरअक्स इस्लाम में इस बात का कोई तसव्वुर नहीं कि औरत मर्द की पसली से पैदा होकर रोज़े अव्वल ही से इसके ताबे, ज़ेरे नगी और ज़ेरे दस्त है। तुर्क आलिम दीन जनाब फतहुल्लाह गौलन इस बारे में इजहार ख्याल करते हुए खामा फरसा हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के मौजू से मुतालिक और भी सवालात ज़हनों में जन्म लेते हैं। मसलन हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सबसे छोटी पसली से क्यों पैदा किया गया, फिर पसली का ही इंतखाब क्यों हुआ, नीज उन्हें हजरत आदम अलैहिस्सलाम ही से क्यों पैदा किया गया। ताहम सबसे पहले मैं आपकी तवज्जो एक अहम पहलू की तरफ मबजूल कराना मुनासिब ख्याल करता हूँ। वो ये कि इंसान के अल्लाह ताला की मखलूक होने पर इस कसरत से मजबूत दलाइल मौजूद हैं कि इन्हें रद्द करना मुमकिन नहीं। फलासफा, मुफक्किरीन और उलमाए कराम में से जिसने भी इन दलाइल का सहारा लिया है वो सलामती के साहिल पर जा पहुंचा। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश पसली से होने का तज़किरा सही बुखारी, सही मुस्लिम और मुस्नद अहमद बिन हम्बल की रिवायात में मौजूद है। कुतुब हदीस में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के तज़किरे के अलावा सूरह निसा में मज़कूर है, ऐ लोगो अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक शख्स से पैदा किया यानी अव्वल इससे इसका जोड़ा बनाया। ये ताबीर काबिल गौर है।
اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی ذات کی بجائے ان کی ماہیت سے پیدا کیا ہے۔ یہ بہت باریک نکتہ ہے۔ اس اعتبار سے ان کی ذات اور نفس ایک ہی چیز کے دو نام ہیں، اور ان کا جسم ان سے مختلف اور دوسری چیز ہے۔ قرآن کریم حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق کے موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ان کی تخلیق آدم کے نفس سے ہوئی ہے، نہ کہ آدم سے۔ چونکہ اس سلسلے میں وارد احادیث تواتر سے ثابت نہیں بلکہ اخبار احاد ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ ان کے مفہوم کا تعین قرآنی آیات کی روشنی میں کیا جائے۔ آیات و احادیث کی تشریح و توضیح کے سلسلے میں یہ ایک اہم اصول ہے۔ چونکہ زیر بحث آیت مبارکہ متواتر بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کا کلام بھی ہے، اس لیے حدیث نبوی کے مبہم پہلوؤں کی وضاحت کے لیے آیت مبارکہ کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے۔ نیز اس حدیث کے سیاق و سباق اور پس منظر سے واقفیت بھی ناگزیر ہے۔ ارشاد نبوی ہے، جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو ایذا نہ پہنچائے۔ عورتوں کے بارے میں بھلائی کی نصیحت کو قبول کرو، وہ پسلی سے پیدا ہوئی ہیں۔ پسلی کا سب سے ٹیڑھا حصہ اس کا اوپر والا حصہ ہوتا ہے۔ اگر تم اسے سیدھا کرنے لگو گے تو اسے توڑ بیٹھو گے، اور اگر اسے یوں ہی چھوڑ دو گے تو وہ ٹیڑھی ہی رہے گی۔ عورت کے بارے میں خیرخواہی کی نصیحت کو قبول کرو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس حدیث کا مقصد عورتوں کی تربیت اور گھر کے نظم و نسق کے بارے میں بتانا ہے۔ لہٰذا اگر آپ جلدی میں عورت کی اصلاح کی کوشش کریں گے تو آپ اسے توڑ بیٹھیں گے، اور اگر آپ نے اس کی اصلاح کو نظر انداز کر دیا تو وہ ٹیڑھی ہی رہے گی۔ اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہت اہم پہلو کی طرف توجہ دلائی ہے، وہ یہ کہ عورتوں میں مردوں کی بنسبت کجروی کے پیدا ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ نیز نازک مزاج ہونے کی وجہ سے ان میں شکستگی کا امکان بھی زیادہ ہوتا ہے۔ در حقیقت حدیث شریف کا اصل مقصد حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق کی وضاحت کرنا نہیں ہے، بلکہ اس طرف اشارہ کرنا ہے کہ اگر عورت کو اپنے حال پر چھوڑ دیا جائے تو اس میں کجروی باقی رہتی ہے، اور اگر اسے جلد بازی میں سیدھا کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کا نتیجہ شکستگی کی صورت میں نکلتا ہے۔ مفہوم کی اس تعبیر میں حکمت پوشیدہ ہے۔ لہٰذا چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موضوع پر کوئی واضح موقف اختیار نہیں فرمایا، اس لیے اس تعبیر کی مختلف توجیحات ہو سکتی ہیں۔ ذخیرہ احادیث میں اس کی اور بھی بہت سی مثالیں ملتی ہیں۔ مثلاً ارشاد نبوی ہے، اونٹوں کے باڑے میں نماز مت پڑھو کیونکہ وہ شیاطین میں سے ہیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانوں کی طرح جانوروں کے لیے بھی شیاطین کا ہونا بتاتے ہیں تو اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ جانور بعض اوقات شیطانی کام کرتے ہیں، یعنی ہمیں شیطانی تصرف سے آگاہ کرنا مقصود ہوتا ہے۔ جب ہم کسی بے حس اور موٹی عقل کے انسان کے بارے میں کہتے ہیں یہ شخص لکڑی کا بنا ہوا ہے، تو ہمارا مقصود یہ بتانا نہیں ہوتا کہ وہ واقعی لکڑی کا بنا ہوا ہے، بلکہ ہم مجازن اس کی بے حسی، شعور کی کمی اور جذبات کی پژمردگی کا اظہار کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص شیطان ہے تو ہم اس طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ لوگوں کو بہکاتا، گمراہ کرتا اور گناہوں کے راستے پر ڈالتا ہے۔ اب ہم آیت مبارکہ کی روشنی میں اس حدیث نبوی پر غور کرتے ہیں۔ عورت کے آدم کی پسلی سے جنم لینے کا مطلب یہ ہے کہ عورت آدم کا جوڑ اور اس کی ہم جنس ہے، اور دونوں کے موروثی خاص ایک جیسے ہیں۔ اگر مرد اور عورت کی جنس ایک نہ ہوتی تو ان کے درمیان توالد و تناسل کا سلسلہ نہ چل سکتا، کیونکہ سورہ نساء کی آیت مبارکہ میں آگے چل کر ہے وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد و عورت پیدا کر کے روئے زمین پر پھیلا دیے۔ یعنی اگر دونوں کی جنس مختلف ہوتی تو ان کے درمیان توالد و تناسل کا سلسلہ جاری نہ ہوتا، اس لیے دونوں کا ہم جنس ہونا ناگزیر تھا۔ حدیث میں مذکور لفظ ضلع میں کجروی کی بنسبت کجروی کی طرف میلان اور سہولت سے کجروی کے پیدا ہونے کا مفہوم زیادہ پایا جاتا ہے۔ عورت کے مرد کی بنسبت کجروی کی طرف زیادہ مائل ہونے کی تعبیر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے اہتمام سے اختیار فرمایا ہے۔ اس معاملے میں دو رائے نہیں ہو سکتی، کیونکہ عملی صورتحال اس پر شاہد ہے۔ غافل اور گمراہ لوگ دوسروں کو بہکانے کے لیے عورتوں کو آلہ کار کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ 20ویں صدی میں تو عورت کو اس قدر استعمال کیا گیا ہے کہ پہلے کبھی بھی اسے اس قدر استعمال نہیں کیا گیا۔
اشتہارات کو مؤثر بنانے کے لیے اکثر اشتہارات میں عورت کا استعمال اور اسے اعلی کار بنانا حدیث شریف میں وارد عورت کے ذوف ہی کی وجہ سے ہے، اور اس کی دلیل بھی ہے۔ بھلا گاڑیوں کے ماڈلوں، باتھ ٹب اور حمام کے سامان، کٹے ہوئے گوشت اور ہیم برگر کی تشہیر میں عورت کی تصویروں کے استعمال کا کیا جواز پیش کیا جا سکتا ہے؟ عورت اور ان اشیاء کے درمیان آخر کیا تعلق ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے کہ عورت مرد کے سب سے ٹیڑھے حصے سے پیدا ہوئی ہے۔ عورت کا دور حاضر میں گمراہ لوگوں کے ہاتھوں میں اعلی کار بننا اس بات کی تائید ہے۔ عورت نوع انسان کے سب سے زیادہ ٹیڑھے پہلوؤں کی علامت بن چکی ہے۔ بلا شبہ اس بات کی وضاحت کے لیے اس سے بہتر تعبیر اختیار نہیں کی جا سکتی۔ دوستو، آج کی اس بحث کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں۔ امید ہے بات بہت حد تک آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ دیگر پہلوؤں کو آئندہ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ مزید احوال جاننے کے لیے ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ اس دلچسپ سلسلے سے لمحہ بلمحہ آگاہ رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز بھی اسی تسلسل سے آپ تک پہنچتی رہیں۔